یہ دنیا خدا نے بنائی ہے ٹیسٹ کے لیے, یہ ٹیسٹنگ گراؤنڈ ہے. یہ تو یہاں جو کچھ ہے اسی کے لحاظ سے ہے. یہاں جو آپ کو ملتا ہے ان ٹرم آف ہیلتھ, ان ٹرم آف منی, ان ٹرم آف پاور, کچھ بھی جو ملتا ہے وہ سچ پوچھے تو پیپر ہے ٹیسٹ کا, وہ ریوارڈ نہیں ہے. کوئی بھی چیز دنیا میں ریوارڈ نہیں ہے, وہ ٹیسٹ پیپر جو ہے اسی کے ڈفرینٹ اجزاء ہیں. تو جو آدمی دنیا کو لے گا ٹیسٹ پیپر کے طور پر, ٹیسٹنگ گراؤنڈ کے طور پر, اس کا معاملہ صحیح رہے گا. لیکن جو آدمی اس کو لے لے دنیا کو کہ یہی ہمارے لیے جگہ ہے جہاں ہمیں آرام کرنا ہے, اپنی ڈیزائر کو پورا کرنا ہے, تو کبھی بھی وہ کامیاب نہیں ہوگا. کیونکہ یہ دنیا اس لیے بنائی نہیں گئی ہے, یہاں اس کے وہ سادھن نہیں ہیں, یہاں کا جو انفراسٹرکچر ہے وہ اس کے لیے ہیلپ فل نہیں ہے. یہاں کا جو انفراسٹرکچر ہے وہ ٹیسٹ کے لیے بنایا گیا, نہ کہ عیش و عشرت کی زندگی کے لیے. تو آپ نے فرمایا کہ اللہم لا عیش الا عیش الآخرہ, اے خدا خوشی کی زندگی تو آخرت میں ہے. یہاں کہا, یہ بہت بڑی حقیقت ہے اس کے اندر. اس حقیقت کو نہ جاننے کی وجہ سے شاید تاریخ میں لوگ کا کیا ہوا کہ ٹینشن میں رہتے ہیں, فرسٹریشن میں رہتے ہیں, اسٹریس میں ہوتے ہیں, سوسائڈ کر لیتے ہیں. کیوں؟ انہوں نے پوری زندگی لگائی اس لیے کہ عیش حاصل کریں. عیش تو وہ ملا نہیں, کیونکہ وہ ملنے والا ہی نہیں تھا. جب یہ دنیا اس لیے نہیں بنائی گئی ہے کہ یہاں آپ کو عیش والی زندگی ملے, خوشی والی زندگی ملے, تو آپ کیسے اس کو پائیں گے؟ جب خدا کا جو کریشن پلان ہے, خدا کے جو اسکیم آف تھنگس ہے, اس ہی میں یہ نہیں رکھا ہوا ہے کہ دنیا میں آدمی کو خوشی کی زندگی ملے, تو اس یہ پروویژن ہی نہیں ہے. خدا کے کریشن میں یہ پروویژن نہیں ہے, تو آپ پائیں کیسے؟ نہیں پا سکتے ہیں. اسی وجہ سے سارے لوگ جو ہیں جو خدا کے کریشن پلان کو نہیں جانتے, جو اس بات سے بے خبر رہتے ہیں کہ یہ دنیا ٹیسٹنگ گراؤنڈ ہے, تو وہ ہمیشہ یعنی ٹینشن میں رہتے ہیں کہ مال اکٹھا کر لیا, پولیٹیکل پاور لے لیا, گھر بنا لیا, پھر بھی ان کو سکون نہیں ملتا, کیونکہ جو چیز چاہتے ہیں وہ یہاں ہی نہیں. تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ اللہم لا عیش الا عیش الآخرہ, کہ آدمی دنیا میں یہ سمجھ کر زندگی گزارے یہ دنیا ٹیسٹنگ گراؤنڈ ہے. یہ اس لیے نہیں ہے کہ یہاں پر آپ خوشیوں کی زندگی بنائیں. اس حقیقت کو جو جان لے گا اس کے لیے پھر ٹینشن کا سوال نہیں رہے گا, فرسٹریشن کا سوال نہیں رہے گا, وہ کوئی سوسائڈ نہیں کرے گا. تو یہ ایک سینٹینس ہے لیکن اس کے اندر بہت بڑی حقیقت بتائی گئی ہے. بلکہ میں تو کہوں گا کہ راز حیات اس کے اندر ہے.